السلام علیکم وآلیکم السلام کیسے ہیں سرہ الحمدللہ اچھنا سی صاحب ہمارے مسلمان جو مختلف فرقوں میں بٹ چکے ہیں اور ہر فرقے کا الگ امام ہے میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ کیسے ان اماموں نے فرقہ واریت کو لوگوں میں فروغ دیا اور دوسرے یہ بھی بتا دی کیا دین اسلام ہمیں اس کی اجازت دیتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم دین اسلام فرقہ واریت کی قطر قطر اجازت نہیں دیتا یہ کفر ہے ایک دین اسلام کو اللہ کی تحید کو کا بٹوارہ کرنا اللہ کی تحید کے علاوہ کوئی اور بات کرنا اس سے بڑا کائنات میں کفر نہیں ہے یہ جو ماہ میں دیکھیں جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کا اعلان ہوا اور قرآن اترنا شروع ہوا تو جب وہ مکمل ہو گیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وعدہ کہا کہ آج اللہ کا دین مکمل ہو چکا یہ اللہ سبحان کی کتاب ہے اس کی طرف سے آئی ہے اور میری سنت ہے میرا طریقہ یہ اس کو نہ چھوڑنا تو ہمیں کیا ضرورت ہے یہ جو کفر نے اللہ کے دین کے بٹوارا کرنے کی کوشش کی فرقہ بادی میں تقسیم کرنا یہ کبیرہ گناہ ہے اور اوپر سے یہ سارا لیتے ہیں آج سے کچھ سولہ سال پہلے نا میرے بھی لاہور میں ادھر رائے بینڈ میں مجھے کام تھا تو بیٹھے تھے ان لوگوں کے ساتھ تو انہوں نے مجھے کہا جی کہ وہ آپ جو کتاب لکھی ہے اس میں آپ نے لکھا ہے جی جو حدیث ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ جی وہ چودوی صدی میں بنی بہتر ہوں گے میری کے اخبار گے گا اچھی بات تو حالانکہ قرآن کو دیکھیں تو وہ قیامت آ جائے گی یہ ہوگا ویسے ہوگا قیامت ہے یہ نشانی اب تک میرا یہ کہنا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صرف ایک بشر تھے ایک انسان تھے صرف ایک رسول تھے ان کے پاس غیب کا علم نہیں تھا ان کے پاس وہی علم تھا جو اللہ نے ان کو دیا ان کے مرنے کے بعد کیا ہوگا کتنی سردیاں ہوں گی کب قیامت آئے گی قوم کس طرح کس حال میں رہے گی وہ نہیں جانتے تھے وہ ایک ان انسان تھے ٹھیک ہے وہ نبی ہیں ہم کو مانتے ہیں, وہ سچے نبی ہیں سچے رسول ہیں خاتم النبین نبین یہ برحق ہے اور ان پر اللہ کا الحام اللہ کا قرآن اتارا گیا اللہ کی وہی وہ آسمان سے آیا اس میں کو کوئی شک نہیں فرشتہ جبرائیل ذریعے لیکن یہ بھی سچ ہے کہ اس کے علاوہ وہ کوئی علم نہیں جانتے تھے ہمارے مسلمانوں نے سب سے پہلا یہ فرقہ کیا یہ تفرقہ کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آل حلال بنا دیا اعلیٰ کیسا نہیں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صرف ایک رسول ہے ایک نبی ہیں وہ پیغمبر ہیں اللہ تعالیٰ کے وہ اللہ کی تعیذ کا پیغام لے کر آئے اور ایک کتاب دے کر ہمیں چلے گئے اللہ سبحان کی اور ان کی کتاب میں ایک آیت بھی ایسی نہیں ہے جو اس بار کا اشارہ کرے کہ وہ فرقہ بادی کی اجازت دیتے ہیں بالکل نہیں دیتا دین اسلام کا ایک پلیٹ فارم ہے ایک موٹو ہے ایک طریق ہے بالکل منع ہے فرقہ بازی بادی کی اجازت نہیں ہے جو اس میں کرے گا وہ کفر کرے گا اللہ کے دین میں اللہ اور اصول کی کتاب میں جو کرے گا <coughs> ابھی انہوں نے کیا کیا پہلے والی کتابوں میں جب ترمیم کی گئی چھیڑ چھاڑی کی گئی تو اللہ سبحان نے جب قرآن کو تارا گیا تو اللہ سبحان نے یہ وعدہ کیا کہ اس کتاب کی فاطمہ خود کروں گا مطلب. اگر اللہ سبحان نے یہ وعدہ نہ کیا ہوتا تو یہ اس میں بھی ترمیم کر لیتے یہ اتنے اسلام کے پیروکار ہیں یہ ابلیس کے پیروکار ہے یہ اللہ سبحان کی پیروکاری نہیں ہے فرقہ بازی آبادی میں مسلمانوں کو ترمیم کر لو جنہوں نے یہ فقہ بنایا جو ماہ بڑھ کے بیٹھے ان کا قیامت کے دن کیا آل ہوگا یہ آپ سے پوچھے. وہی آپ کو بتائیں گے قیامت کے روز کہ ہم نے یہ فکے بنائے تھے ہم جہنم میں ہماری فریاد کرو ہمارے لیے مدد کرو ہمیں کوئی کسی طریقے سے یہاں سے نکالو دیکھو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں سورہ مومن میں کہ جب قیامت کا دن ہوگا اور قیامت کے دن کافر لوگ ایک دوسرے تھے جھگڑا کریں گے اور جو ادنا درجے کے لوگ ہیں وہ اعلیٰ درجے کے لوگوں سے کہیں گے کہ ہم نے دنیا میں آپ کو عوام مانا تھا اپنا پیر مانا تھا ہم آپ کی باتیں سنتے تھے آپ کے کہنے پر چلتے تھے ہم درخواست کرتے ہیں کہ اس آگ کا ایک جو تھوڑی دیر کے لیے ہم سے دور کر دو ہم درخواست کرتے ہیں تو اعلیٰ درجے کے لوگ ادنا درجے کے لوگوں کو جواب دیں گے نہیں نہیں اللہ سبحان فیصلہ کر چکا ہم سب جہنم میں ہیں ہم بھی اور آپ بھی

کوئی نہ زندگی دے سکتا ہے نہ موت دے سکتا ہے نہ رزق کی تقسیم کر سکتا ہے کوئی کچھ نہیں کر سکتا سوائے اللہ کے یہ ہے اللہ کی پرچار اس کا حکم دیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اپنے مسلمانوں کو یہ حکم ہے ہمارے نبی کا یہ حکم ہے اللہ سبحان کا اس کے علاوہ کسی اور چیز کا پرچار انہوں نے کیا کیا انہوں نے سب سے پہلے ان نبیوں کو ان نبیوں سے زیادہ تفریق کی اپنے نبی اور کہا جی یہ جی اعلیٰ یہ تو اعلیٰ اولا ہے یہ تو افضل ہے یہ تو جی اللہ کے یہ نوکر سہول ہے یہ تو بس نور سے نور کوئی ایسے ہو گیا کوئی اللہ کی مجبوری ہے یہ اللہ کے اللہ متاج ہے ان کا ایسے کوئی بنا دیا گیا اللہ اس نبی کا پابند اور متاج ہے یہ نبی اور اس کی حال جس طرح اللہ کو موڑے گی اللہ کرتا جائے گا یہ بہت بڑا کفر ہے کائنات کا ایسا نہیں ہو سکتا اللہ نے یہ کائنات یہ اپنے لیے بنائی یہ کھیل انسان کا پیدا کرنا اس سے پہلے جنات کا پیدا کرنا اس سے پہلے ملائک کا پیدا کرنا یہ اللہ سبحان تعالیٰ کی اپنی کھیل ہے یہ اپنی وہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ وہ اپنا اپنے آپ کو وہ کہتا ہے کہ میں کھیلوں یہ اللہ سبحان کی کھیل ہے کائنات کا وجود میں آنا یہ کسی نبی کے پیار میں محبت میں جس طرح سے انہوں نے پرچار کیا اس طرح نہیں ہے نبی اکرام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صرف اللہ کے ایک سچے نبی اور سچے اصول ہے ایسے ہی سچے نبی اور رسول جیسے ان سے پہلے گزر چکے ہیں کوئی نوکے نہیں ہے قرآن واضح کہ قرآن بار بار کہ آپ نے صاحب کہا کہہ دیجئے میں کوئی کون روکول نہیں ہوں اور نہ میں یہ جانتا ہوں کہ میرے ساتھ کیا کیا جائے گا اور نہ یہ کہ تم لوگوں کے ساتھ کیا کیا جائے گا ان تب اجلا ماج و ہے میری طرف جو وہی کیا جاتا ہے میں اس کے پیچھے پیچھے ہو لیتا ہوں صرف اس کا اتباع کر لیتا ہوں جو اللہ مجھے دیتا ہے آپ نے تو نبی کو کیا تھے کیا بنا دیا اس سے بڑا کائنات میں کفر نہیں ہے میں نے آپ کو کئی دفعہ کہا کہ اللہ صئی عیسا جس کا دعویٰ کیا گیا انہوں نے دعویٰ نہیں کیا کہ میں خدا کا بیٹا ہوں ان سے مر جانے کے بعد اس دنیا سے چلے جانے کے بعد ان کی قوم نے دعویٰ کیا کہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں اور وہ ان کی بیوی ہے اور تین ہے تین خدا اللہ قرآن میں کہہ رہے اللہ تعالیٰ السلام سے پوچھیں گے بتا مریم کے بیٹے کیا آپ نے لوگوں سے یہ کہا تھا کہ اللہ کو چھوڑ کر میری اور میری ماں کی عبادت کرنا کہا رہا صبح کما یو کونوان نہ کو سری بھی اکے تو اسے ارد کریں گے یا آپ تو پھا کے یادلہ میں نے ان سے ایسی کوئی بات نہیں کہ جس کے کھانے کا مجھے حکم نہ دیا گیا میں یہی کہتا رہا کہ اس خدا کی عبادت کرو اور جو میرا بھی اور تم سے کوئی خدا ہے اور یاد اگر میں نے یہ بات کہی ہوتی تو آپ کی علم میں ہوتی یادلہ آپ تو میرے دل کے اندر کی بات بھی جانتے ہیں جبکہ جو کچھ آپ کی علم میں نہیں جانتا یا اگر آپ ان کو سدھا دیں گے تو آپ کے عادت بن رہے ہیں اور ذاللہ اگر آپ ان کو معاف کر دیں گے تو آپ زبردست حکمت والے ہیں پیغمبر نبی سول سب اللہ کے متاثر ہوں گے اللہ سبحان کا متاج نہیں ہے شرم کرو جنہوں نے ایسی تعلیم پھیلائی وہ آگ کے لیے تیار رہے ان کی داڑیاں ان کے لبادے ان کی تصبیہ ان کے منہ پر اوپر رکھی جائیں گی یہ کس طرح کہ تم نے اسلام پھیلایا یہ ہے دین اسلام دین اسلام یہ ہے کہ اللہ کی تصویر کرو نبیوں نے یہ حکم دیا ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی حکم دیا اس چیز کے علاوہ کوئی دوسری بات بنا کر لے آنا بہت بڑا کفر ہے ان اماموں کو تو اللہ سبحان کے عمل کے دن بالکل نہیں چھوڑے گی جنہوں نے دین اسلام میں فرقہ کیا کتنے فکے بنا لیے وہ جہنمی ہیں وہ غالب صرف جہنمی ہیں ان کو نہیں بخشا جائے گا پھر اگر علیہ السلام سے پوچھا جائے گا تو اگر ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا گیا کیا کے دن کیا سیدنا محمد کیا آپ نے سے کہا تھا کہ میرے باہر جانے کے بعد اس دن کو اس طرح بٹوارے کرنا اور فرقہ بات کہ آپ کیا کرائے تھے وہ انکار کریں گے وہ یقیناً ان انکار کریں گے ان کو شرم نہیں آتی جس طرح کی باتیں ان کا نام لے کر کیوں پھلاتے ہیں جبکہ قرآن ہمارے پاس موجود ہے کیا ہمارے پاس اللہ کی کا کتاب کافی نہیں ہے کیا ہمارے پاس اللہ اس کے رسول کی کتاب نہیں ہے کیا ہمارے پاس اللہ سبحان کی, کی, کی دار کافی نہیں ہے یہ کیا پکھنڈی انہوں نے کیا کس طرح سے دین کو بنا دیا بٹوارہ کر لیے کبھی کہتے ہیں وہ جنت کے سردار ہو جائے فلانا آ جائے گا فلانا کوئی نہیں آئے گا جنت میں وہ اس کو سرداری ملے گی جو نیک اور پارتا ہوگا تو وہ کسی ذات کسی برادری سے تلق رہتا ہو جس نے ایمان دکھا اللہ سبحان پر اور اس کے فرشتوں پر اور رودے قیامل پر اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اس سے پہلے گزرے ہوئے نبیوں پر اس کو قیامت کے دن کوئی کاٹا نہیں ہے ان کو کوئی ان سرداروں کی ان سیدوں کی ان کی ضرورت نہیں ہے یہ گنڈا کر دی یہاں تو چلے گی اگلے جہان میں نہیں چلے گی انہوں نے تماشا بنایا ہوا ہے کبھی کسی کو بنا دیتے ہیں کبھی کسی کو سیدھی جی ترقین ہے کہ آج سے پندرہ سو سال پہلے مکے کی وادی میں جو نبی آیا حضرت محمد مسف صلی اللہ علیہ وسلم اس پر ہم نے ایمان رکھا کہ وہ اللہ کے سچے نبی اور سچے رسول ہیں اور خاطم النبی ہے اور ان کی کتاب کو اپنا ہے جس کا نام قرآن اور قرآن آج بھی ہمارے پاس موجود ہے ہم کیوں نہیں اس کو پڑھتے ہمیں کس طرح کی ان اماموں کی کیوں ہم اماموں کے پیچھے گئے اس لیے کہ جو ابلیس نے اللہ سے کہا تھا کہ میں ان کو بکاؤں گا اور اپنی طرف لے جاؤں گا تم نے وہ کیا ابلیس کی بات کو پورا کیا یہ اللہ کی طرف نہیں یہ اللہ کے پیروکار نہیں ہے سبحان کے یہ ابلیس کے پیروکار ہیں یہ غیر اللہ کے پجاری ہیں یہ اللہ کے پجاری نہیں ہے ہاں جو ایمان رکھتا رہا اللہ پرشتوں پر قیامت کے دن پر اور روزہ یوم اشر پر اس کو قیامت کے دن کوئی کاٹا نہیں وہ کسی برادری سے کسی قوم سے تعلق رکھتا ہو تماشا بنایا ہوا ہے انہوں نے یہ بالکل انہوں نے کفر کیا انتہائی شدید کفر کیا دین اسلام کا موٹو جو ہے وہ توحید پر مبنی ہے ایک ایک کلام ہے ایک دین دین ہے وہ اس کا ٹکڑے کرنا اس کو فرقوں میں باننا اور نبی پر بہتان باننا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بالکل نہیں جانتے تھے کہ جسے میں مر جاؤں گا میرے مرنے کے بعد کیا کیا ہوگا وہ نہیں جانتے تھے آؤ میرے ساتھ آ کے بحث کر لو لے آؤ اپنی کتابوں کو میں بھی اللہ کی کتاب کو لے کر آتا ہوں آؤ میرے ساتھ بحث کر لو وہ بات کر لو یہ ڈسکشن ہے صرف اس لیے کہ تم لوگ کو نہ کرو اللہ کے دین پر آج ہم کیوں نہیں گاڑا بھائی حالانکہ یہ دین ساری انسانیت کے لیے بیجا گیا ہم کیوں محکوم ہیں آخر کیوں مغلوبیت کی زندگی گزار رہے ہیں حاکم کیوں نہیں ہے غالب کیوں نہیں ہے صرف اور صرف ان گنڈا گردوں کی ان بدماشوں کی جو غلط انہوں نے اس کی تبلیغ کی اس کی وجہ سے بس پوچھ ڈال دیا انہوں نے دین اسلام کو حالانکہ دین اسلام غالب آنے والا دین ہے یہ انتظار کرتے وہ آئے گا وہ تو تب آئے گا جب وہ غالب کرے گا جب تمہارا قبلہ درست ہوگا تمہارا اپنا قبلہ درست نہیں ہے تم ایک پلیٹ فارم پر نہیں آتے ہو تمہارے کئی پلیٹ فارم کوئی لبیج یا رسول اللہ کوئی غور سے آدمی جہار سور لا کوئی ششتی رسول اللہ کیا تم نے تماشہ بنایا ہوا تم ایک دین کے پیروکار ہی نہیں تم دین اسلام سے باہر ہو دور ہو اور آنے والوں نے اتنی بندر بان کی کہ ہم دمادار ہیں ہم ٹھیکے دار ہیں ہمیں اللہ نے اختیار دے دیا ہم بانٹیں گے میرے سامنے آؤ کس کو اختیار ہے بانٹنے کا کہا پشتوں پر مور ہے کہیں نہیں ہے جھوٹ بولتے تم لوگ مسوم اور لوگوں کو تم نے جرگمانگ بلایا ہوا ہے دین کے ٹھیک بن کر بیٹھے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیم نہیں ہے انہوں نے عارضی اور مسکینی کے ساتھ اور ڈر ڈر کر رو رو کر اللہ کا پرچار کیا وہ ایک دین تھے اللہ نے ان پر مہربانی کی وہ ان پر تھے اللہ نے ان پر مہربانی کی ان کو نبوت دی ان پر احسان کیا یہ تو اس طرح کہتے ہیں جیسے انہوں نے کوئی اللہ سبحان پر احسان کر دیا ہو کسی نبی سے یہ نہیں ہو سکتا مہاکان علی بشریان جو اللہ کتاب حکم نبوا تھا کسی بشر سے یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ سبحان اس کو کتاب دے دے اس کو فہم دے یا نبوت دے دے تو وہ لوگوں سے کہنے لگے کہ اللہ کو چھوڑ کر میرے بندے بن جاؤ راجا مور مان دیتا کہتا ہے نبی اور بابا اور نہ کو یہ حق ہے کہ تمہیں اس بار کا حکم دے رہے کہ تم نبیوں کو اور یہ تو نہیں ہم فتح پائیں گے جی وہ جی فلانا بھی فتح ہو جائے جی گا ہم نعرہ مارتے ہیں ان کے نعرے ان کے منہ پر ہی ہیں ان کے نعرے حق پر نہیں یہ حق چھوڑ چکے یہ حق سے دور جا چکے کوسو دور جا چکے اب دیکھیں یا رسول اللہ کا کلمہ جا کوئی پڑھے گا لگائے گا اس میں کیا برکت ہو جو نبی ایک انسان ہے جو رسول ہے جس کو اللہ نے آسان کیا اس کو نبوت دی اس کو کہ میرا پرچار کرو انہوں نے تو حق پر پرچار کیا اور اللہ سے عدیم لے کر اس دنیا سے جا چکے اور قیامت کے دن ان کے لیے عدیم ہوگا ان کے چہرے چمکتے ہوں گے لیکن انہوں نے کیا کفر کیا انہوں نے اسے کو خدا بنا دیا کلمہ صرف ایک ہے کائنات میں لبائے کلّہ لبے انہوں نے تو کلمہ ہی نہیں آپ دیا یہ تو کافروں سے بھی بدتر ہے یہ تو جہود و نظام سے بھی بدتر ہے ان کو شرم نہیں آتی ان کو کھلے چھوٹا ان برماشوں کو ان کو ان کو شرم نہیں آتی یہ اللہ پر مان رکھتے ہیں یہ ابلیز اور اشتان پر مان رکھتے ہیں کس پر رکھتے ہیں یہ اللہ اور اللہ کے پیروکار نہیں ہے یہ غیر اللہ کی پیروکاری کرتے ہیں یہ بالکل کفر کیا گیا اور ابھی تک کفر ہو رہا ہے ان کو, اماموں کو ایسے مانتے ہیں کہاں ایک طرف امام اور ایک طرف کمرے خدا محمد رسول اللہ, اللہ صلی اللہ ہمیں کس کے پیچھے جانا چاہیے کس کی تعلیم کے پیچھے جانا چاہیے آؤ مجھے بتاؤ کہاں کہاں نبی فا نے بالکل نہیں کہا انہوں نے ایک دین کا پرچار کیا وہ دین ہے دین اسلام سلامتی والا دین دین ابراہیم کا پرچار کیا انہوں نے تو پتہ نہیں کون ان کو سبق دے گیا کون ان کو سمجھا گیا کس طرح یہ راستہ چھوڑنا کفر کا راستہ یہ کفر کے راستے پر ہے یہ من خیال کریں کہ ہم غالب آ جائیں گے ہم جی ہماری داڑھی دیکھیں ہمارے برآت دیکھیں جب ہم کرتے ہیں نا اور یہ دکھا کر ٹھگی مارتے ہیں یہ اتنے بڑے ٹھگ جائیں گے جتنی بد دیانتی مسلمان نے کی اتنی کسی قوم نے نہیں کی اب میں پوری دنیا گھماؤں میں نے پوری دنیا دیکھی ہے میں نے کسی قوم کو اتنا بد نے نہیں دیکھا جتنا مسلمان قوموں کو دیکھا میں نے ایک منٹ بھی نہیں سوچتا ہیرا پری کرنے سے پہلے اوپر جی مسلمان بنے ہوئے ٹھیک ہوئے نبی کو اللہ کا پابند کرتے ہو پابند اللہ تعالیٰ کو پابند کر دو نبیوں کا یہی وتیرا تھا اسرائیل کا جو کہ تو اللہ میں نہیں چھوڑ سکتا اس نے ابراہیم سے وعدہ کر لیا تھا وعدہ کیا کر لیا تھا جی تم تو عید پر ہی نہیں رہے ابراہیم تو تو عید پر تھا اس لیے اللہ نے اس سے وعدہ کیا تھا تم تو ہند کو چھوڑ چکے تم مشرق مشرکوں مشرقوں کے ساتھ کوئی اللہ کا ساتھ نہیں ہوتا دین اسلام کو اس لیے بھیجا گیا کہ یہ میری تہذ پر رہیں گے پر انہوں انہیں تو جوہدوں نے بھی زیادہ کفر کر دیا اوپر سے نہیں ککڑ دیکھو وہ تو چلو دنیا سے ما... نہ ان کو مانتے ہیں ابھی بھی قبروں میں بیٹھے ہوئے ہیں جی وہ اسلام کا جواب بھی دیتے ہیں جی یہ کیا یہ کیا کی گئی جبکہ قرآن کہہ رہے ہیں وہ مر چکے ہیں

کون کردار والا کون بند کردار انہوں نے خود ہی اس ٹائم پہ لگا خود ہی نیک بنا دیئے خود ہی پتہ کیا دی ہے فلانا فلانا نیک فلانا پاک یہ اپنی طرف سے بناتے ہیں ان کو اللہ کا خوف نہیں ہے اماموں نے جو کفر کیا وہ تو بھگتیں گے اور یہ ابھی تک کفر کر رہے ہیں ان کو چاہیے کہ اللہ کے رسول کی کتاب کو اپنائیں وہ ہمارے پاس موجود ہے ان کو شرم شرمند پڑھتے اس پر عمل کرتے ہوئے اس سے داروں میں کیا کہہ سکتا ہوں